अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज सबानो इज़ हेयर। वीवर्स, आप कैसे हैं? और आज मैं आपको जो बातें बताने जा रही हूँ, मुझे यकीन है कि आपको इनको सुनकर अल्लाह की ज़ात पे और ज़्यादा भरोसा हो जाएगा। और देखिएगा, आप इससे ज़्यादा जो है वो आप जो है वो अल्लाह की वहदानियत पर, उसके मौज़ात पर यकीन रखेंगे एज़ ए मुसलमान। वैसे तो हम रखते ही यकीन, लेकिन हम जो है वो और ज़्यादा यकीन रखेंगे। ये वाक़या जो है बिल्कुल सच्चा है। मैं आपको बताती हूँ कि देखें, यौम अरफ़ा का दिन जो गुज़रा है ना, वो बहुत अहमियत का हामिल है। और भी बहुत सी चीज़ें हैं, जैसे ये मुहर्रम का रोज़ा है, रमज़ान की दुआएं हैं, तहज्जुद की दुआएं हैं। ये सब दुआएं हैं जो कि हमारे लिए बहुत अहमियत की हामिल हैं। और हमें जो है वो इन यानी कीमती लम्हात में हमें ज़्यादा से ज़्यादा दुआएं मांगना चाहिए। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तहज्जुद में तो सबसे ज़्यादा जो है वो दुआएं कबूल होती हैं। तो मैं आपको जो वाक़यात बताने जा रही हूँ, ये वाक़या बहुत अहम है और आप इसको ज़रूर देखिएगा, सुनिएगा और अल्लाह की शान की बस तारीफ़ किए बगैर ना रहिएगा। तो मैं आपको बताती हूँ कि एक फैमिली थी, वो जो है वो बाहर शिफ्ट हो गई। एक मियाँ बीवी की फैमिली ना, एक फैमिली। तो उन्होंने एक सुपरमार्केट स्टार्ट की। अब उन्होंने जो सुपरमार्केट स्टार्ट की, तो वहाँ पर जब उन्होंने अपनी लाइफ को स्टार्ट किया, तो उस सुपरमार्केट में चंद महीनों बाद ही जो है वो आग लग गई। ठीक है, उसके साथ जो है उनकी दुकान जो है वो सारी जल के राख हो गई। ठीक है, ये वाक़या यौम अरफ़ा से सिर्फ 2 दिन पहले का था। ये अभी की बात बता रही हूँ मैं आपको। हुआ ये कि आप तसव्वुर कर सकते हैं कि उस वक्त उनकी क्या हालत हुई होगी। उस वक्त उनकी क्या हालत हुई होगी। वो लोग बहुत परेशान थे। ईद उल अज़हा जो है वो करीब थी, मगर उन्होंने ये उनके अल्फाज में बयान करती हूँ कि उन्होंने कहा कि मेरी दुकान, मेरा सामान, मेरा कारोबार सब तबाह हो चुका था। इस वक्त मेरी शादी को सिर्फ 2 माह हुए थे। जला हुआ सामान तकरीबन $15,000 के बराबर था। मैं सोचने लगा कि अब क्या करूं, कैसे इस नुकसान की तलाफ़ी हो। क्या मैं अपनी नई नवेली दुल्हन से कहूं कि तुम अपना सोना बेच दो या किसी से कर्ज़ लूं। आखिर मैंने सोचा कि दोस्तों से कर्ज़ लेना बेहतर है, मगर जब भी मैं किसी दोस्त से बात करने जाता या उनसे मैं मांगता कोई कर्ज़ की सूरत में, तो वो बहाना कर देते कि हमारे पास पैसे नहीं हैं, और या फिर ईद करीब है, हमें क़ुरबानी करनी है। फिर मैं अपने चंद रिश्तेदारों के पास मैंने जो है वो कोशिश की कि मैं उनसे कर्ज़ मांगूं, लेकिन मुझे कोई भी देने के लिए तैयार ना हुआ। इस सिचुएशन में मैं बहुत परेशान हुआ और मैंने फिर जो है वो मायूसी की तरफ मेरा जहन जाने लगा। अब इस मायूसी में आप सोचें कि मेरी क्या हालत होगी, मेरी जहनी हालत क्या होगी। इसी में काफ़ी दिन गुजर गए। ठीक है, आखिर मैंने दोस्तों से कर्ज़ लेने के बाद भी जब मुझे ना मिला, तो मैंने सोचा कि अब क्या किया जाए। मेरा जो है वो नुकसान तो पूरा हो नहीं सकता। इस रात मैं घर वापस जा रहा था कि एक पड़ोसी मिला। कहने लगा, ईद मुबारक भाई, कल रोज़ा ना भूलना, रोज़ा रखना ना भूलना। ठीक है, मैंने दिल में सोचा कि रोज़ा इस हाल में मुझे अकेला छोड़ दो, मैं भला कहाँ मेरा तो अपने दिमाग वो है परेशान है, तो मैं कहाँ रोज़ा रखूँगा। अच्छा, जब मैंने अपनी बीवी से इस चीज़ का जिक्र किया, तो उसने मेरा दिल हल्का करने के लिए कहा कि थोड़ी देर चहलकदमी करते हैं, चलें वॉक करने चलते हैं, और उसके बाद हम आके सो जाएंगे। अच्छा, जब वापस आए चहलकदमी करके, तो सहरी का वक्त होने लगा था। तो मेरी बीवी ने सहरी की, तो मुझे भी कहा कि आप भी मेरे साथ सहरी कर लें, फजर का वक्त करीब है। मैंने तलखी से जवाब दिया, सहरी, मुझे तो याद ही नहीं रहा कि कल यौम अरफ़ा है। तुम और मैं जैसे 2 मुख्तलिफ दुनियाओं में जी रहे हैं। क्या सहरी, क्या अरफ़ा, क्या तुम्हें हमारी हालत नज़र नहीं आ रही है? मैंने गुस्से से अपनी बीवी की तरफ देख कर कहा। ठीक है, जैसा कि आम तौर पर होता ही है, इसी तरह इसने नरमी से कहा, अल्लाह ने हमारे लिए जो फ़ैसला किया है वो हमें ज़रूर जो है हमारा साथ देगा और हमें कभी तन्हा नहीं छोड़ेगा, लेकिन रोज़ा ज़रूर रखो। इससे इसरार की और हमने नियत करके रोज़ा रख लिया। अफ्तार के वक्त वो बोली, अल्लाह से दुआ मांगो। मैंने कहा, किस चीज़ की दुआ? कहने लगी, जो दिल से मांगो वो पूरी होगी। मैंने तंज़िया अंदाज में कहा कि मेरे जो $15,000 डूब गए हैं, क्या वो मैं मांगूँ तो मिल जाएंगे? बीवी ने कहा कि जो भी मांगोगे, अल्लाह इस वक्त आसमान में दुनिया पर हर चीज़ देने से कादिर है। जिसने आसमान बनाया, जिसने ज़मीन बनाई है, वो हर चीज़ देने से कादिर है। मैं चुपचाप हो गया। मैं चाहता था कि मेरा खोया हुआ जो भी नुकसान है वो सब पूरा हो जाए। मगरिब के 1 घंटे बाद ही मैंने उस वक्त दिल खोल के दुआ मांगी, यानी दिल से। बहुत ज़्यादा आसमान है, दुनिया
کا یعنی میں نے تصور جیسا ایسا کیا کہ اللہ میرے بہت قریب ہے، اور میں نے وہ دعا مانگنا شروع کر دی کہ اللہ تعالیٰ میرے نقصان کو پورا کر دے، اور دل سے دعا مانگی۔ اس کے بعد میں نے مغرب کی نماز پڑھی۔ مغرب کی نماز پڑھ کے ابھی میں بیٹھا ہی تھا کہ اچانک ایک فون آیا میرے پاس میرے ایک دوست کا، اور کہا کہ آؤ مجھے تم سے کوئی ضروری بات کرنی ہے۔ میں گیا۔ اس نے کہا میرے ایک جاننے والے نے پیسے جمع کیے ہیں، وہ کسی کاروبار میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں، تم سے بہتر کوئی نہیں لگا مجھے، تم سے بہتر مجھے کوئی بھی نہ لگا۔ مطلب اس کے دوست نے یہ کہا۔ ہم نے اس شخص کو بلایا اور کہا میرے پاس $30,000 میں کاروبار میں لگانا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا میری دکان کو $15,000 کے مال کی ضرورت ہے، کیوں نہ آدھے پیسے میں لگاؤں اور آدھے دکان کی جو ہے وہ فنیشنگ میں لگاتے ہیں، 50-50 کا حصہ جو ہے وہ ہوگا، 50-50 کا مطلب ہم آپس میں سرمایہ کاری کریں گے۔ ہم نے معاہدہ کر لیا۔ میں نے دکان دوبارہ بنائی اور مال خریدا اور عید کے بعد دکان کھول دی۔ اس دن میری خوشی کی کوئی انتہا نہ تھی۔ میں بھول گیا، دکان میں آگ لگنے سے ایک ہفتہ پہلے میری والدہ کو کینسر کی تشخیص ہوئی تھی۔ ٹیسٹ کروا لیے تھے اور نتائج عرفے کے دن آنے تھے۔ نتیجے آئے وہ نیگیٹو تھے۔ الحمدللہ مکمل طور پر صحت مند تھی۔ جب امی کو پتہ چلا تو خوشی سے پورا دن روتی رہیں، اللہ کا شکر ادا کرتی رہیں۔ میری بیوی نے فون کر کے بتایا کہ اس نے پریگننسی کا ٹیسٹ کروایا ہے، وہ بھی پریگننٹ ہے۔ پھر اس نے مجھ سے پوچھا کہ اب سمجھ آیا روزہ رکھنے اور عرفے کے دن دعا مانگنے کی کیا طاقت ہوتی ہے؟ میں نے دل سے کہا سبحان اللہ۔ کچھ دن پہلے لگ رہا تھا کہ جیسے پوری دنیا ختم ہو جائے گی اور سب کچھ جو ہے وہ اندھیرا ہی اندھیرا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی ذات سے کبھی نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ ایک مخلص دعا سے ہی میرا سب کچھ پلٹ گیا۔ اس دن میں نے اللہ کے سامنے عاجزی کا وہ سبق سیکھا جو کبھی نہیں بھولوں گا۔ اللہ ہمارے ساتھ ہے، کبھی وہ ہمیں آزماتا ہے تاکہ ہم اس کی طرف رجوع کریں۔ عید کے بعد ہمارا کاروبار اچھا چلنے لگا اور جلد ہی $30,000 واپس کر دیے۔ میں وہ پیسے واپس دینے گیا، مگر تب کہانی میں ایک نیا موڑ آیا۔ اس شخص نے کہا سچ یہ ہے کہ پیسے میرے نہیں تھے، کسی شخص نے جس کی بیوی بہت بیمار تھی، صحت یاب ہونے کے بعد اس نے اللہ کی رضا کے لیے تمہیں دلوائے ہیں، وہ تمہاری مدد کرنا چاہتا تھا گمنام رہ کر۔ یہ پیسے تمہارے ہیں، کوئی واپس نہیں مانگے گا۔ اللہ کی قسم میں گھر آ کر کمرے میں بند ہو گیا اور ایک گھنٹہ میں بچوں کی طرح روتا رہا کہ اللہ کی رحمت اور عنایت پر جو میں نے محسوس کی۔ ابھی جب یہ واقعہ یاد آتا ہے تو آنکھوں سے صرف آنسو جو ہے ٹپکنے لگتے ہیں۔ دیکھیں یہ چیز آپ خود سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے کسی انسان کی کیسے مدد کی، کہ ہم سوچتے ہیں نا چھوٹی چھوٹی باتوں میں کہ اب ہمیں جو ہے وہ ہم بہت پریشان ہیں اور ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، ہمارے ساتھ یہ نقصان ہو گیا ہے تو ہم اس نقصان کو کیسے وہ ہوگا، ہمارے پاس اب کوئی بھی یعنی سبیل نہیں ہے۔ لیکن انسان اگر سچے دل سے اگر دعا کرے اور اللہ کی ذات سے بھروسہ کرے، جیسے اس شخص نے پہلے تو وہ نہیں کر رہا تھا، لیکن جب اس کی بیوی نے اس کو کہا کہ نہیں اللہ کی ذات پہ آپ بھروسہ کریں، تو اس نے جو ہے وہ اللہ کی ذات پہ بھروسہ کیا اور روزہ رکھا اور دل سے دعا مانگی۔ اور عرفے کے دن، جس دن کہ اللہ تعالیٰ کتنے حاجیوں کی برکت سے کتنے گھر میں رہنے والوں کی دعائیں قبول کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو یہ خاص دن بخشا ہے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ہر سال عرفے کے دن کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ یہ دن ہمیں نصیب کرے اور ہمارے لیے آسانی کرے کہ ہم اس دن روزہ رکھیں اور اپنی تمام دعاؤں کی قبولیت کے اللہ سے بہت دعا کریں۔ ویسے تو اللہ تعالیٰ ہر وقت اپنے بندوں کی دعاؤں کو سنتا ہے، جب بندہ اس سے دل سے دعا مانگتا ہے اپنی کسی پریشانی اور تکلیف میں، تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ ضرور دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ اور اس کے علاوہ رمضان کی ہر رات دیکھیں دعاؤں کی قبولیت کا جو ہے وعدہ ہے۔ افطار کے وقت، اس کے علاوہ جو ہے ذوالحجہ کے 10 دن، تہجد کا ٹائم، عاشورہ کے دن، یہ سب دن جو ہیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو اتنے خاص دن دیے ہیں۔ یہ دیکھیں امت محمدیہ کی کتنی بڑی یہ ہے مطلب یہ کہ خوش قسمتی ہے کہ اگر ان کی عمریں کم ہیں تو اللہ نے ان کو خاص موقع ایسے دے دیے ہیں جس سے کہ وہ اپنے اعمالوں کو زیادہ سے زیادہ بڑھا سکیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان اعمالوں کے ساتھ اللہ کے سامنے جائیں جس میں وہ ہم سے خوش ہو اور ہمارے لیے بہترین جو ہے وہ نیکیاں جو ہے ان چھوٹے چھوٹے کاموں کو کرنے سے، چھوٹے چھوٹے اعمال کو کرنے سے ہمارے لیے آسانی ہو اور ہم ایک اچھے اور باعمل مسلمان بنیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیکیوں کی توفیق دے اور ہمیں ہر برائی سے بچائے اور ہمارے ہر عمل کو خلوص کے ساتھ، جیسے یہ صاحب جنہوں نے بتایا کہ کتنی مشکل میں تھے، لیکن جب اللہ تعالیٰ نے ان کو
جو ہے وہ توفیق دی اور انہوں نے روزہ رکھا، اور روزہ رکھنے کے بعد انہوں نے اللہ سے ایک دعا ہوتی ہے نا جو خلوص دل کے ساتھ اور روتے ہوئے دل سے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی شعرک سے زیادہ قریب ہے، جب انسان وہ دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو کبھی رد نہیں کرتا۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں آپ کو صلاۃ و حاجات کی ایک تسبیح اور ایک دعا بتاؤں گی بہت جلد۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔